25 कुल्लुहुम यतक़ल्लबून फ़ी मशीयतिही बैन फ़ज़लिही व अदलिही, तमाम इंसान अल्लाह की मशीयत के मुताबिक चलते हैं, कभी फ़ज़ल के साथ कभी अदल के साथ, लेकिन होती अल्लाह की मशीयत है। कभी अल्लाह कानून के मुताबिक फ़ैसले फरमा देते हैं और कभी अल्लाह अपनी शान करम के साथ फ़ैसले फरमा देते हैं, लेकिन गुज़रते अल्लाह की मशीयत के साथ ही हैं। नंबर 26 वहुवा मुतआलिन अनिल अज़दाद वल अंदाद, ना ही अल्लाह ताला का कोई मुखालिफ है और ना ही अल्लाह ताला का कोई शरीक है। देखो मैं जो तर्जुमे करता हूँ ना, ये तर्जुमा करना समझा करें। मैं ये तर्जुमा नहीं कर रहा अल्लाह ताला बुलंदो बाला हैं अज़दाद से और अंदाद से, ये समझ नहीं आता। तर्जुमा इतना आसान किया करें कि आम से आम अनपढ़ बंदा भी समझे कि आप क्या बताना चाहते हैं। वहुवा मुतआलिन अनिल अज़दाद वल अंदाद, अल्लाह ताला का कोई मुखालिफ भी नहीं है, अल्लाह ताला का कोई शरीक भी नहीं है। अल्लाह शराकत से भी पाक है, अल्लाह मुखालफत से भी पाक है। अब आपके ज़हन में सवाल आएगा, ये बात तो समझ आती है कि अल्लाह ताला का शरीक कोई नहीं, लेकिन ये समझ नहीं आती कि अल्लाह ताला का मुखालिफ कोई नहीं। अल्लाह के मुखालिफ तो हैं, फ़िरौन ने कितनी मुखालफत की है, कितने मुखालिफ हैं अल्लाह के। मुखालिफ तो हैं, चलो शरीक ना होंगे। ये बात ज़हन नशीन फरमा लें कि जिस तरह हम पहले बात कह चुके हैं कि ला इलाहा गैरुक, अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं, यानी लोगों ने इलाह बना रखे हैं लेकिन इलाह बनने के काबिल नहीं है। इसी तरह अल्लाह के मुखालिफ बने हुए हैं लेकिन मुखालिफ बनने के काबिल नहीं है। मुखालिफ वो होता है कि जिसकी मुखालफत का दूसरे पर असर भी पड़े, और मुखालिफ उसको समझाता है जिसके पास कोई ताकत और हैसियत भी हो, उसको मुखालिफ समझते हैं। आपने कई बार देखा है कोई आदमी बहुत बड़ा हो और कोई बहुत छोटा उसकी मुखालफत करे तो बड़े क्या कहते हैं, छोड़ यार इसकी क्या हैसियत है, इसके बक से क्या फ़र्क पड़ता है, छोड़ो। कोई बंदा भी हो तो जवाब देता है, अब इसका क्या जवाब देना है। तो आप थोड़े से बड़े हों और थोड़ा सा छोटा हो, आप उसको अपना मुखालिफ मानने के लिए तैयार ही नहीं है, तो अल्लाह की ज़ात के मुकाबले में कौन है जिसको अल्लाह का मुखालिफ मान लिया जाए। तो ये माना है अल्लाह का कोई मुखालिफ नहीं, यानी जिस किसी ने अल्लाह की मुखालफत की है या करनी है तो उसकी मुखालफत किसी खाते में नहीं, लाशय के दर्जे में उसको मुखालिफ क्या कहना। ना ही अल्लाह का कोई शरीक है, ना ही अल्लाह का कोई मुखालिफ। नंबर 27 ला राद्द लिक़ज़ाइही वला मुअक़्क़िब लिहुक्मिही वला गालिब लिअम्रिही। ला राद्द लिक़ज़ाइही, कोई शख्स अल्लाह के फ़ैसले को मुस्तरद नहीं कर सकता। वला मुअक़्क़िब लिहुक्मिही, अल्लाह के फ़ैसले के बाद कोई शख्स अपने फ़ैसले को नाफिज नहीं कर सकता। अल्लाह के फ़ैसले को छोड़ दे और अपना फ़ैसला नाफिज करे, ऐसा नहीं होता। वला गालिब लिअम्रिही, और अल्लाह के किसी हुक्म पर किसी बंदे का हुक्म गालिब नहीं आ सकता कि अल्लाह के फ़ैसले पर किसी का फ़ैसला गालिब आ जाए। ना अल्लाह की क़ज़ा को कोई रद्द कर सकता है, ना ही अल्लाह के फ़ैसलों को बदल सकता है, ये किसी के इख्तियार में नहीं है। अब आपके ज़हन में आएगा कि हदीस पाक में है कि दुआ ऐसी चीज़ है कि जो क़ज़ा और क़दर को भी बदल देती है। तो ये जो फरमाया कोई चीज़ भी अल्लाह की क़ज़ा को नहीं बदल सकती, तो फिर दुआ तो क़ज़ा को बदलती है। उसका जवाब ये हम कहते हैं तकदीर की दो किस्में हैं, एक है तकदीर मुबरम, एक है तकदीर मुअल्लक़। तकदीर मुबरम का माना कि तयशुदा है, इस काम ने यूं ही होना है, और तकदीर मुअल्लक़ का माना कि नहीं, अगर इसने ये कर लिया तो यूं होगा और यूं ना किया तो यूं होगा, ये तकदीर मुअल्लक़ है। अगर इसने सदका कर लिया तो बीमारी से बच जाएगा, सदका न दिया तो बीमारी से नहीं बचेगा, ये मुअल्लक़ है। ये बात अच्छी तरह समझ लें। ये जो फिर हम कहते हैं ना दुआ तकदीर को बदल देती है, यह तकदीर मुबरम और हतमी तकदीर को नहीं बदलती, तकदीर मुअल्लक़ को बदलती है। यानी ये भी आदमी के मुक़द्दर में लिखा होता है और ये भी अल्लाह के इल्म में होता है कि जब इस बंदे ने दुआ करनी है तो मैंने इसको ये दे देना है, और जब इसने दुआ नहीं करनी तो मैंने इसको नहीं देनी। अगर आप हकीकत पे गौर करेंगे तो आपको दोनों तकदीर मुबरम ही नज़र आएंगी, लेकिन वो बंदे को समझाने के लिए और बंदे को तरगीब देने के लिए ये मसला यूँ समझा दिया गया है ताकि बंदा दुआओं के अंदर मशगूल रहे। उसकी वजह
کہ جب انسان دعا کرتا ہے اور جو اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کو دے دیتے ہیں، اور کبھی جو مانگتا ہے وہ نہیں دیتے، جو آنے والی مصیبت ہو اس دعا کی وجہ سے اس کو ختم کر دیتے ہیں، اور کبھی جو مانگتا ہے وہ بھی نہیں دیتے، اور جو مصیبت تھی وہ بھی ختم نہیں کرتے، بلکہ اس دعا کا صلہ اللہ قیامت کے دن اس بندے کو دیں گے، اور یہ قیامت کو حسرت کے ساتھ کہے گا اے کاش دنیا میں جو میں نے مانگا تھا مجھے وہ نہ ملتا، اور میری دعا کے بدلے میں جو مصیبت ٹلی وہ بھی نہ ٹلتی، اور آج دعاؤں کا سارا صلہ اللہ مجھے یہاں پر عطا فرما دیتے۔ لیکن یہ حسرت وہاں ٹھیک ہے، یہاں ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ جو میں نے مانگا ہے مجھے وہ بھی نہ دینا، اور اس کے بدلے مصیبت وہ بھی ختم نہ کرنا، بلکہ قیامت کو مجھے صلہ دینا۔ یہ حسرتیں یہاں کام کی نہیں ہے، یہ وہاں ٹھیک ہے، یہاں انسان کے بس میں نہیں، انسان بہت کمزور اور ضعیف ہے، تو اللہ سے مسلسل انسان کو مانگتے رہنا چاہیے۔ نمبر 28، آمنا بذالک کلہ، ہم ان تمام چیزوں پر ایمان لاتے ہیں، وَأَيْقَنَّا أَنَّ كُلًّا مِّنْ عِنْدِهِ، اور ہمارا پورا یقین ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، جو کچھ دنیا میں ہوا، جو کچھ ہو رہا ہے، اور جو کچھ آئندہ ہوگا، یہ سب کچھ اللہ کی تقدیر کے مطابق ہے، اور یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ کے فیصلوں کے بغیر ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ نمبر 29، یہاں ایک بات میں درمیان میں کہہ دوں، اس کو اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں، آگے پھر تقدیر پر بات آنی ہے مختصر سی۔ تقدیر کو مکمل سمجھنا یہ بندے کے اختیار میں نہیں ہے، جس حد تک سمجھ آئے بس کافی ہے، اور باقی اس کو اللہ کے حوالے کر دیں۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث جبرائیل میں جب حضرت جبرائیل نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اخبرنی عن الایمان، ایمان کیا ہے، تو آپ نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ۔ یہ تؤمن دوبارہ لائے ہیں اور صرف تقدیر کے ساتھ لائے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، یہ سمجھنا آسان تھا۔ اللہ پر ایمان لانا، ملائکہ پر ایمان لانا، نبیوں پر ایمان لانا، آسمانی کتابوں پر، فرشتوں پر، قیامت پر، یہ سمجھنا آسان تھا۔ اس لیے آگے جب چھٹی بات کی ہے تو واو عطف کے ساتھ نہیں فرمائی والقدر خیرہ، بلکہ تؤمن دوبارہ لائے ہیں وتؤمن بالقدر خیرہ، اور اس بات پر بھی یقین رکھو کہ جو تقدیر شر اور یہ خیر ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، بس یہ بھی ذہن میں رکھ لو۔ تو تؤمن دوبارہ اس لیے لائے ہیں کہ اس کو سمجھنا ہر بندے کے بس میں نہیں، سمجھ آ گیا تو مان لیا، نہ سمجھ آیا تو چھوڑ دیا، یہ ایمان نہیں ہے۔ بس سمجھ آ گیا یہ بھی مانے، نہ سمجھ آیا وہ بھی مان لیں، اپنی عقل کی کوتاہی کا اعتراف کر کے اللہ کی تقدیر کے مطابق چلتے رہیں۔ تقدیر میں ہم دو لفظ بولتے ہیں، نمبر 1 تقدیر خیر، نمبر 2 تقدیر شر۔ تو جب تقدیر کا معنی علم الہی ہے تو کیا اللہ کا علم خیر اور اللہ کا علم شر بھی ہو سکتا ہے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ اور تقدیر میں کیسے ممکن ہے کہ اگر اللہ کے فیصلے ہوں تو کچھ خیر ہوں کچھ شر ہوں؟ تقدیر خیر اور تقدیر شر کا مطلب کیا ہے؟ پہلے مثال سمجھیں پھر بات سمجھیں۔ اگر کوئی شخص کسی کو قتل کر دے، قاتل کی سزا قانوناً اور شرعاً سزائے موت ہے، جج اس قاتل کو سزائے موت دے اور یہ فیصلہ بالکل ٹھیک ہے، غلط نہیں ہے، تو جن کے بیٹے کو سزائے موت ہوئی ہے اس کے گھر کوئی آدمی 5 کلو کا ڈبہ مٹھائی کا لے کر جائے کہ آپ کو مبارک ہو، قانون کے مطابق آپ کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ حالانکہ قانون کے مطابق فیصلہ ہے، نہ کوئی مبارک دے رہا ہے، جس کے بیٹے کو سزا ہوئی وہ بھی خوش نہیں ہے، جس کو سزا ہے وہ بھی خوش نہیں ہے۔ تو جب قانون کے مطابق ہے، فیصلہ بالکل ٹھیک ہے، تو ٹھیک فیصلے پر تو خوش ہونا چاہیے نا۔ ٹھیک فیصلے پر خوش کیوں نہیں ہو رہے؟ یہ فیصلہ تو ٹھیک ہے لیکن کرہ لکم، تمہاری طبیعت کو پسند نہیں ہے، تمہارے مزاج کے موافق نہیں ہے،
بظاہر یہ چونکہ تمہارے خلاف ہے لیکن ہے ٹھیک، ہے بالکل ٹھیک۔ اور وہی جو مقتول کے ورثاء ہیں اس کے گھر جائیں تو آپ مٹھائی لے کر جائیں کہ مبارک ہو، آپ کو فیصلہ قانون کے مطابق ہو گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں خیر و مبارک، وہ خوش ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ یہ جو فیصلہ دونوں کے لیے قانون کے مطابق ہے اور فیصلہ دونوں کے ہاں بالکل ٹھیک ہے، غلط نہیں ہے، لیکن ایک ٹھیک پر پریشان ہو رہا ہے اور ایک ٹھیک پر خوش ہو رہا ہے۔ جو ٹھیک پر خوش ہو رہا ہے اس لیے کہ یہ ٹھیک ایسا تھا جو اس کی بالکل نفس کے مطابق تھا، اور دوسرے کا جو ٹھیک ہے وہ ایسا تھا کہ جو نفس کے مطابق نہیں تھا۔ تو جو فیصلہ مزاج کے مطابق ہو اسے کہتے ہیں بہت اچھا ہے، اور جو فیصلہ مزاج کے مطابق نہ وہ اچھا بھی ہو تو آدمی اس پہ خوش نہیں ہوتا۔ تو تقدیر خیر کا معنی یہ ہے کہ وہ تقدیر کہ جو آپ کی طبیعت کی بالکل موافق ہے وہ بھی مانو کہ اللہ کی طرف سے، اور ہے تقدیر لیکن تمہارے مزاج کے نہ موافق ہے بس وہ بھی مانو کہ اللہ کی طرف سے۔ تو فیصلے شر اور برے خیر نہیں ہوتے، لیکن بندے کے مزاج کے کبھی موافق ہوتے ہیں، کبھی بندے کے مزاج کے موافق نہیں ہوتے۔ مزاج کے موافق ہوں تقدیر خیر کہتے ہیں، اور مزاج کے مخالف ہو تو تقدیر شر کہتے ہیں، اور ہمارا اعتقاد ہے سب کچھ اللہ کی طرف